السلام علیکم، آج ہم لائے آپ کے لیے مائکروویو M12 بارابور کی ویڈیو۔ جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں لانگ بیرر میں ہے، یہ اس کے میگزین میں 8 راؤنڈ آتے ہیں۔ میں آپ کو اس کا کلوز ذرا دکھا دیتا ہوں کہ اس کی فنیشنگ چیک کریں۔ یہ ترکش میڈ ہے، اس میں آپ کو شارٹ بیرر بھی مل جائے گا اور لانگ دونوں۔ تو جس بھی بھائی کو چاہیے وہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، میں اپنا نمبر کمنٹس میں ڈال دوں گا، تو کائنڈلی مجھے واٹس ایپ پر کانٹیکٹ کریں۔ شکریہ۔